व्यूअर्स वार्म वेलकम टू इमदाद स्पीक्स। इमदाद यूसुफजई आपसे मुखातिब है। सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और इस लिंक को शेयर कीजिए। अब हमारे दूसरे चैनल रुखाना_डिवा को भी सब्सक्राइब कीजिए। पिछले 2 व्लॉग्स में मैं अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पे बात कर चुका हूँ और मैंने अभी इंडिया के बारे में बात करनी है कि इंडिया के लिए अफ़गानिस्तान में क्या सूरत हाल बनने वाली है। लेकिन थोड़ा टॉपिक को चेंज करते हैं ताकि आप लोग बोर ना हो, लिहाजा वो मैं नेक्स्ट वीडियो में करूँगा। आज मैं AJK इलेक्शन पे बात करता हूँ। आप सब लोगों को पता होगा कि आज़ाद जम्मू कश्मीर में 25 जुलाई को इलेक्शन हो रहा है और कहा जाता है कि हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ। तो क्या तारीख इस दफ़ा खुद को दोहराएगी? क्योंकि तारीख तो ये है कि जिसकी विफाक में हुकूमत हो वही कश्मीर में भी वही पार्टी हुकूमत बनाती है और वही पार्टी इंतखाबात जीतती है। जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी विफाक में तो कश्मीर में भी पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनी थी। जब PMLN की हुकूमत थी मरकज़ में तो कश्मीर में भी PMLN की ही हुकूमत बनी थी। तो क्या इस दफ़ा भी यही होगा? इस दफ़ा तो मरकज़ में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बरसर इख्तिदार है। तो अगर इस फार्मूले को अप्लाई किया जाए, अगर हिस्ट्री को देखा जाए तो इस दफ़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत बननी चाहिए कश्मीर में। ये हो भी सकता है लेकिन इस दफ़ा डिफरेंट भी कुछ हो सकता है। लेकिन इससे पहले मैं ये बता दूं कि ये क्यों होता है कि जिसकी मरकज़ में हुकूमत हो वही कश्मीर में हुकूमत बनाती है वही पार्टी। इसके 2 वजूहात हैं। नंबर 1 कि ज़ाहिर बात है जिसकी विफाक में हुकूमत हो उसके पास वसाइल होते हैं, वो इलेक्शन को मैनेज कर सकते हैं। दूसरी वजह इसकी ये है कि ज़ाहिर बात है लोग सोचते हैं कि हमारा मुस्तकबिल तो 2 साल अब इस विफाकी हुकूमत के साथ गुजारा करना है। तो वफाक में जिसकी हुकूमत होगी वो जैसे भी हो उस पार्टी को वोट देने चाहिए ताकि फंड्स मिले, हमारे काम हो। जिस तरह ज़िमनी इलेक्शन में भी हुक्मरान पार्टी अक्सर जीतती है, तो इसलिए लोग कश्मीर में भी उस पार्टी को वोट देते हैं। ये 2 वजूहात हैं। अब जब मैंने कहा कि इस दफ़ा मुख्तलिफ भी हो सकता है, हिस्ट्री रिपीट भी हो सकती है लेकिन मुख्तलिफ भी हो सकता है, तो वो क्यों? उसके भी वजूहात हैं और सबसे बड़ी वजह उसकी ये है कि मरकज़ में बरसर इख्तिदार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की कारकर्दगी ख़राब या बहुत ख़राब है। महंगाई पे काबू पाने में वो नाकाम है। गवर्नेंस नाम की कोई चीज़ नहीं। जो सबसे बड़ा वादा था खान साहब का एहतिसाब का नारा बुरी तरह पिट चुका है। तो ये वजह बन सकती है कि शायद इस दफ़ा मुख्तलिफ कुछ हो, क्योंकि ज़िमनी इलेक्शंस में भी हिस्ट्री में अगर हम देखें तो ज़िमनी इलेक्शन में भी हुक्मरान पार्टी जीतती है। लेकिन पिछले मार्च अप्रैल में 11 इलेक्शंस हुए हैं पूरे पाकिस्तान में और 11 में से 10 PTI हार चुकी है, जो तारीख से एक मुख्तलिफ अमल है। क्योंकि हुकूमतें तो जीतती है ज़िमनी इंतखाबात और इसी बुनियाद पर तो लोग ये कहते हैं कि अगर ज़िमनी इलेक्शन में ये हाल है तो आम इंतखाबात में PTI का क्या होगा। आज़ाद तज्ज़िया निगार तो छोड़े, इरशाद भट्टी साहब जो फखरिया अंदाज में कहते हैं कि हाँ मैंने PTI को सपोर्ट किया था, उसने भी रिसेंटली एक दफ़ा फिर, अगरचे ये पहले भी ये बात वो कर चुके हैं और शायद मैं किसी व्लॉग में इसका जिक्र भी पहले कर चुका हूँ, लेकिन रिसेंटली उसने फिर कामरान शाहिद के प्रोग्राम में कहा है कि PTI को पंजाब में आइंदा इलेक्शन में टिकट लेने वाले नहीं मिलेंगे। ये जाहिर बात एक बड़ी स्टेटमेंट है, लेकिन स्टेटमेंट कौन दे रहा है? इरशाद भट्टी, जिस पे PTI वाले कम से कम लिफाफा जर्नलिस्ट का इल्ज़ाम नहीं लगा सकते क्योंकि वो तो सपोर्ट करता है PTI को। तो इस वजह से कश्मीर में भी शायद लोग यही सोचे कि ठीक है रगड़ना तो हमने वैसे भी है, लेकिन कम से कम जो हमारे साथ हो रहा है, आटे की कीमत डबल हो गई, चीनी की कीमत डबल हो गई, दवाइयों में 600% इजाफा हुआ,
تو کم از کم پی ٹی آئی کو تو چلو احساس دلا سکتے ہیں اس الیکشن کے تھرو. تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ شاید اس دفعہ مختلف بھی ہو سکتا ہے. دوسری وجہ اگر مختلف اس دفعہ ہوا اور اگر پی ٹی آئی کو شکست ہوئی تو دوسری وجہ اس کی پی ٹی آئی حکومت کی کشمیر پالیسی ہوگی. کیونکہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ مودی نے 5 اگست 2019 کو کشمیر کا خصوصی حیثیت ختم کیا. جو مقبوضہ کشمیر کو خصوصی حیثیت حاصل تھا اس نے ختم کیا. اس نے 35A کو بھی فارغ کر دیا, اس نے 370A کو بھی فارغ کر دیا, جو ہندوستان کے آئین میں دفعات تھے جو کشمیر کو خصوصی حیثیت دے رہے تھے. تو مودی نے تو اس کو بھی ختم کر دیا. اس پہ جو رسپانس ہمیں دینا چاہیے تھا, شاید ہم جو بھی کہیں لیکن سچ یہ ہے کہ ہم وہ رسپانس نہیں دے سکے. ہم نے استقامت کے ساتھ آواز بھی نہیں اٹھائی. چند دن ٹھیک ہے ہم نے خاموشی بھی اختیار کی, لیکن مستقل مزاجی سے ہم نے کچھ نہیں کیا. میں یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ ہم آواز اٹھاتے تو اس سے کوئی فرق پڑتا, لیکن کم از کم کوشش تو ہم کر سکتے تھے. فارن پالیسی کے ایک ادنا طالب العلم کی حیثیت سے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ہم نے کوشش بھی نہیں کی. تو کشمیری اس لحاظ سے بھی ناراض ہے موجودہ نظام سے. تو اگر پی ٹی آئی کو شکست ہوتی ہے تو اس شکست کی ایک وجہ پی ٹی آئی کی کارکردگی پاکستان میں اور صوبوں میں, اور دوسری وجہ کشمیر پالیسی 5 اگست 2019 کے بعد کی صورتحال میں جس طرح حکومت نے رد عمل دیا ہے اس سے بھی کشمیری ظاہر بات ہے مایوس ہے. اور ان دو ایشوز کو اپوزیشن والے ذکر کر رہے ہیں اپنے جلسوں میں. اچھا یہاں ایک پوائنٹ یہ بھی ہے کہ پہلے دفعہ ایک منظم کمپین سیاسی جماعتوں کی جانب سے نظر آ رہی ہے. پہلے لوگ اتنا انٹرسٹ نہیں لیتے تھے کیونکہ یہی ہوتا تھا کہ جس کے مرکز میں حکومت وہ کشمیر میں بھی جیت جاتے تھے تو لوگ اتنا سیریس نہیں لیتے تھے کشمیر کے الیکشن کو. اس دفعہ پارٹیوں نے اس کو زندگی اور موت کا مسئلہ بنایا ہے. ایک دوسرے پر الزامات لگا رہے ہیں, بڑے بڑے جلسے ہو رہے ہیں. عمران خان صاحب بھی کشمیر میں اور مریم نواز بھی بڑے بڑے جلسے کشمیر میں وہ کر رہی ہے اور ان مسائل کو وہ اٹھا رہی ہے. ایک طرف مہنگائی کو اور دوسری طرف وہ عمران خان پر کشمیر فروش کا الزام لگا رہی ہے. اگرچہ میرے خیال سے اگر اس طرح کے الزامات سیاسی جماعتیں ایک دوسرے پہ نہ لگائے تو اچھا ہے. ملک کی مفاد میں یہ ہے. ہاں پالیسی پہ ہم تنقید کر سکتے ہیں, لیکن ٹھیک ہے کہ ماضی میں عمران خان نے بھی یہی کیا ہے اور عمران خان اب بھی یہی کر رہا ہے, لیکن میرے خیال سے PMLN کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا شاید. لیکن یہ پھر ظاہر بات ہوتا ہے مکافات عمل ہے, ہم تو اس کو صحیح نہیں کہتے, لیکن جب آپ کانٹے بوئیں گے تو کانٹے ہی کاٹنے پڑیں گے پھر. اور اب یہی ہو رہا ہے جس طرح امین گنڈاپور صاحب کو جو کشمیر امور کی وزیر ہے, جس طرح ان کو ڈنڈے پڑے ہیں, لوگوں نے انڈے برسائے ہیں ان پہ, جو قابل مذمت ہے. میں اس پلیٹ فارم سے مذمت کرتا ہوں اسی قسم کی کسی بھی عمل کی, لیکن ظاہر بات ہے ماضی میں PTI نے بھی یہی تو کیا ہے. تو اس لیے تو ہم کہتے تھے کہ اس طرح نہ کرو, اور ہم PMLN سے بھی اب اس لیے کہہ رہے ہیں کہ خدا کے لیے اگر انہوں نے کیا تو اس سلسلے کو کہیں پر تو ختم کرنا چاہیے. آپ لوگ اس طرح نہ کرو, کیونکہ پھر آپ لوگوں کو اس طرح کی چیزوں کا سامنا کرنا پڑے گا جس طرح آج کل PTI کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ظاہر بات اس وقت پہ یہی ہوتا تھا نا کہ گو نواز گو کے نعرے لگوائے جاتے تھے. ایک چینل بھی اس کو کافی سپورٹ کر رہا تھا, ایک خاص چینل, آپ سب لوگ جانتے ہیں, نام لینے کی ضرورت نہیں ہے. تو آج کل PTI کے ساتھ یہی ہو رہا ہے, اور خدشہ یہی ہے کہ یہ تو کشمیر میں تو سٹارٹ ہوا ہے, جب عام انتخابات ہوں گے تو PTI کا اس لحاظ سے بھی برا حال ہو سکتا ہے, جو نہیں ہونا چاہیے. میں تو کہہ رہا ہوں سب جماعتوں سے, خدا کے لیے سیاست سے تشدد کا خاتمہ ہونا چاہیے, سیاست سے گالم گلوچ کا خاتمہ ہونا چاہیے. آپ سیاست کریں, ڈٹ کے کریں, ایک دوسرے کے خلاف تقاریر کریں, ایک دوسرے کی پالیسیز پہ تنقید کریں, لیکن خدا کے لیے ایک دوسرے کے پیچھے مت پڑے, خدا کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ لڑے مت, کیونکہ جب ٹاپ لیول پہ ایسا ہوتا ہے تو پھر گلی کوچوں میں لڑائی ہوتی ہے, اور دونوں طرف سے جو کارکن ہوتے ہیں وہ پاکستانی عوام ہے, دونوں طرف سے نقصان پاکستانی عوام کا پھر ہوتا ہے. تو خدا کے لیے پارٹیوں کو یہ چیز نہیں اپنانا چاہیے. تو لہٰذا اس دفعہ کشمیر کا الیکشن مختلف انداز میں ہو رہا ہے. یہ کہنا تو قبل از وقت ہے کہ اس دفعہ
کیا ہوگا، لیکن یہ میں بتاؤں کہ اس دفعہ مختلف ہونے کا امکان ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ 100% مختلف ہوگا، لیکن اس دفعہ پی ٹی آئی اتنے آسانی سے نہیں جیتی گی جس طرح سابقہ دور میں جس کی بھی حکومت تھی مرکز میں وہ آسانی سے جیت جاتی تھی۔ اگر پی ٹی آئی جیتتی بھی ہے تو ٹف ٹائم کافی ملے گا پی ٹی آئی کو کشمیر میں، بالخصوص پی ایم ایل این کی طرف سے۔ آپ لوگوں کا بہت شکریہ۔